अस्सलाम वालेकुम। मैं शुक्रगुज़ार हूँ डॉक्टर राशिद मुश्ताक साहब का, जो प्रेसिडेंट हैं अलाइड होम्योपैथिक एसोसिएशन के। डॉक्टर साहब ने मुझसे 5 सवाल पूछे हैं और मैं कोशिश करूँगा आज इस वीडियो के ज़रिए उन सवालात के जवाब देने का। पहला सवाल उन्होंने पूछा कि होम्योपैथिक डॉक्टर अपने क्लिनिक में मर्ज़ की तशख़ीस के लिए कौन कौन से आलात इस्तेमाल कर सकता है। तो इस सिलसिले में अर्ज़ है कि मर्ज़ की तशख़ीस के लिए तो नहीं, बल्कि क्लिनिकल एग्जामिनेशन के लिए जो टूल्स इस्तेमाल होते हैं वो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्लिनिकल एग्जामिनेशन में हम जो टूल इस्तेमाल करते हैं वो स्टैथ होता है, उसमें बीपी ऑपरेटस होता है, उसमें थर्मामीटर होता है, उसमें ENT सेट होता है, उसमें हैमर होता है। ये सारी चीज़ें हैं जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, जो कानूनी तौर पर जो हमें बिल्कुल एक ऑथेंटिक तौर पे इजाज़त है वो हमें 3 चीज़ों की है। एक बीपी ऑपरेटस, दूसरा स्टेथोस्कोप, तीसरा थर्मामीटर। ये 3 वो चीज़ें हैं जो फेडरल गवर्नमेंट के लॉ एंड जस्टिस डिवीज़न ने एक सर्कुलर के तहत एक फेडरल गवर्नमेंट को जवाब दिया था, और उसमें फेडरल गवर्नमेंट ने फिर नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी को इन्फॉर्म किया था। तो ये हुक्मा और होम्योपैथ ये जो आलात हैं ये इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मेरे नज़दीक वो चीज़ें जो क्लिनिकल एग्जामिनेशन का हिस्सा हैं, जो मरीज़ का मुआयना करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, वो सारी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। जिसमें जैसे मैंने वो सारी चीज़ें बयान की कि हैमर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप ENT सेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वज़न करने वाली मशीन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वो सारी चीज़ें जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन आप कौन सी चीज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते? वो चीज़ें इस्तेमाल नहीं कर सकते जिनका ताल्लुक़ पैथोलॉजिकल लेबॉर्ट्री से हो, जिनका कोई टेस्ट अगर कोई लेबॉर्ट्री का है तो वो ना तो आप अपने पास रख सकते हैं उनकी चीज़ें, और ना ही आप वो टेस्ट जो है वो कर सकते हैं। आप ग्लूकोमीटर जो है वो आमतौर पर लोग सवाल करते हैं कि जो ग्लूकोमीटर हम रख सकते हैं नहीं रख सकते। तो ग्लूकोमीटर भी आप अपने क्लिनिक पे नहीं रख सकते। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी ग्लूकोमीटर तो घर घर में मौजूद है, तो होम्योपैथिक डॉक्टर पे क्यों पाबंदी लगाई हुई है आपने। तो मेरा कहना यह है इसमें कि घर में तो और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। घर में 3 वक्त का खाना भी पकता है, लेकिन उस पर कोई कानून लागू नहीं होते। लेकिन अगर वही 3 वक्त का खाना आप बाहर आके होटल पे पकाते हैं तो फिर आपके पास जो है वो सर्वेयर भी आएंगे और कानून नाफिज करने वाले इदारे भी आएंगे, आपको फूड डिपार्टमेंट के लोग भी आएंगे आपके पास, और आपके पास हेल्थ डिपार्टमेंट से भी लोग आएंगे। तो वो उनके तमाम कवानीन का जो है वो पास करना जो है वो ज़रूरी होता है, उसको उन पर अमल दरामद करना ज़रूरी होता है। तो ग्लूकोमीटर का जो ताल्लुक़ है वो एक पैथोलॉजिकल टेस्ट से है, और पैथोलॉजिकल टेस्ट जो है वो लेबॉर्ट्री कर सकती है। एक फिजिशियन का काम नहीं है पैथोलॉजिकल टेस्ट करना, ये लेबॉर्ट्री असिस्टेंट का, लेबॉर्ट्री टेक्नीशियन का और लेबॉर्ट्री के सुपरवाइज़र का काम है कि वो ये टेस्ट करे और उनकी रिपोर्ट जो है वो दे। हाँ, अलबत्ता आपको कोई टेस्ट दरकार है अपने मरीज़ की कंडीशन जानने के लिए कि मरीज़ की क्या हालत है, पहले क्या हालत थी, अब क्या हालत है, तो फिर आप कोई भी टेस्ट जो है वो उसको एडवाइस कर सकते हैं और कोई भी टेस्ट जो है वो आप करवा सकते हैं। मेरा ख्याल है कि उसमें वो ये भी पूछना चाह रहे हैं कि जी अल्ट्रासोनोग्राफी जो है, शायद वो ये पूछना चाह रहे हैं कि उसकी इजाज़त है या नहीं है। तो उसकी भी बिल्कुल इजाज़त नहीं है। उसकी इसलिए इजाज़त नहीं है कि जो एलोपैथिक का एक कानून है, द मेडिकल एंड डेंटल डिग्री ऑर्डिनेंस 1982, इसके तहत जो है वो सिर्फ वो इदारे मेडिकल साइंस की एजुकेशन जो है वो फराहम कर सकते हैं, उसकी तालीम दे सकते हैं, जिनका ज़िक्र इस ऑर्डिनेंस के अंदर, जिन इदारों का ज़िक्र इसके अंदर मौजूद है। और जो मेडिकल की तालीम है, मतलब उसमें जदीद मेडिकल की तालीम, उसके अंदर उसमें वो मेडिकल को शामिल करते हैं और ऑब्स्टेट्रिक्स को शामिल करते हैं और डेंटिस्ट्री को शामिल करते हैं। होम्योपैथी और तिब को वो जदीद मेडिकल साइंस का हिस्सा नहीं मानते, और उसका ज़िक्र इस ऑर्डिनेंस के अंदर भी मौजूद है, डेफिनेशन में मौजूद है कि जदीद मेडिकल साइंस से साइंसी तरीके से क्या मुराद है।
تو چونکہ یہ جو الٹراسونوگرافی ہے یہ ہمارا حصہ نہیں ہے، یہ ان کی سائنس کا حصہ ہے، اور ان کے قانون کے مطابق انہوں نے ادارے جو ہے وہ مختص کیے ہوئے ہیں کہ ان اداروں سے ان کی تعلیم جو ہے وہ دی جا سکتی ہے۔ تو لہذا ہمارا نہ تو کوئی ادارہ اس کی تعلیم جو ہے وہ دینے کا مجاز ہے، اور نہ ہی ایک ہومیوپیتھک ڈاکٹر اپنی کلینک پہ مریضوں کے لیے اس کو استعمال کر سکتا ہے۔ کیونکہ دیکھیں، اگر اس کو ضرورت ہے اس کی الٹراسونوگرافی کی، وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ جی پتھری پہلے کتنی بڑی تھی اب کتنی بڑی ہے، تو الٹراسونوگرافی آپ ایڈوائز کر دیں اس کو۔ وہ ایک سونولوجسٹ ہی الٹراسونوگرافی کرنے کا مجاز ہے، ایک MBBS ڈاکٹر بھی جو ہے وہ الٹراساؤنڈ کرنے کا اور اس کی رپورٹ دینے کا جو ہے وہ مجاز نہیں ہے۔ چنانچہ یہ بھی نہیں رکھ سکتے، اور یہ ابہام پیدا کیا ہماری کونسل نے۔ انہوں نے ذرا اجلت سے کام لیا، اگر وہ اجلت سے کام نہ لیتے اور وہ تعلیمی مقاصد کے لیے اگر اس کو استعمال کرنا چاہتے تو پھر وہ ایکٹ کی پیروی کرتے۔ ایکٹ کی سیکشن 47 جو ہے اس کی جو سب سیکشن A ہے اور ڈی ہے، اس میں مختلف قسم کے کورسز اور ٹریننگ اور اس میں داخلہ کے لیے کیا کرائیٹیریا ہوگا اور کس طرح سے اس کے ایگزامینیشنز ہوں گے، وہ سارا پروسیجر اس میں دیا ہوا ہے کہ اگر آپ نے کچھ اس طرح کا کرنا ہے تو وہ 47 سیکشن جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ آپ نے ان کے ریگولیشنز بنانے ہیں، حکومت جو پاکستان سے، فیڈرل گورنمنٹ سے پوچھ کے آپ نے ان کی منظوری سے یہ ریگولیشنز بنانے ہیں۔ تو اگر ہم اس میں ہومیوپیتھ کا خیال کرتی کونسل، اجرت میں نہ وہ کرتی، وہ اصل میں ان جو کچھ 2-3 ممبر تھے جن کے پیش نظر جو ہے وہ یہ ایجوکیشن نہیں تھی، ان کے پیش نظر کچھ اور چیز تھی، کیونکہ 50-60 ہزار روپیہ وہ 2-3 کالجز نے لیے ہیں اور انہوں نے وہ اس بیس پہ لیے کہ جی ہم ان کو آپ کو سرٹیفکیٹ جاری کر دیں گے۔ لیکن اگر یہ اس کی ریکوائرمنٹ پوری کر لی جاتی 47 کی بغیر کسی اور ادارے کی مداخلت سے پہلے، کیونکہ اب تو پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن نے اس کو باقاعدہ پرسو کیا ہے اور قانون بتائے ہیں، اور فیڈرل گورنمنٹ نے یہی قانون جو پاکستان جو میڈیکل اینڈ ڈینٹل ڈگری آرڈیننس 1982 ہے اس کا بتا کے اب جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ نے کونسل کو منع کیا کہ جی کیونکہ آپ کا یہ حصہ نہیں ہے اس لیے آپ اس کو نہیں بنا سکتے۔ لیکن اگر یہ کام نہ کیا ہوتا پہلے اور پہلے فیڈرل گورنمنٹ سے اجازت لی ہوئی ہوتی اور اس سے اپروول کے بعد یہ ریگولیشنز بنتے، ایک سلیبس بنتا، تو پھر کوئی ادارہ بھی جو ہے وہ اس میں مداخلت نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن ہم نے اجلت سے کام لیا، ہم نے ایجوکیشن کا خیال نہیں کیا، ہم نے اپنا خیال کیا، اور اپنا خیال میں جو ہے وہ ہم نے اپنے پروفیشن کو جو ہے وہ بیڑا غرق کر دیا۔ تو بالکل غیر ممکن ہے یہ، اگر ہم قانون کے مطابق بناتے تو یہ الٹراساؤنڈ کا کورس جو ہے وہ ہومیوپیتھی جو ہے وہ ہومیوپیتھی کے ذریعے بھی کرایا جا سکتا تھا، لیکن اب نہیں کرایا جا سکتا کیونکہ اب تو جو قانون موجود ہیں اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ جی سونولوجسٹ کے علاوہ جو ہے وہ کوئی رپورٹ جو ہے وہ نہیں دے سکتا۔ تو جو اس سوال کا جواب ہے کہ جو آلات، جو اکوپمنٹ مریض کا فزیکل معائنہ کرنے، کلینکل معائنہ کرنے میں استعمال ہوتے ہیں وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ میں نے بتا دیے ہیں کہ تھرمامیٹر ہے، اس میں بی پی اپریٹس ہے، اسٹیتھوسکوپ ہے، اور اس میں آپ ENT سیٹ استعمال کر سکتے ہیں، آپ ویٹ کرنے والی مشین استعمال کر سکتے ہیں، یہ وہ چیزیں جو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ڈاکٹر راشد صاحب کا دوسرا سوال ہے کہ ریڈیانک کمپیوٹر یا کوانٹم انالائزر وغیرہ کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ اس سلسلے میں جواب یہ ہے کہ چونکہ یہ ہومیوپیتھی کا حصہ نہیں ہے لہٰذا ہم انہیں استعمال نہیں کر سکتے، اپنے کلینک میں نہیں رکھ سکتے، ان سے استفادہ نہیں کر سکتے۔ اگر یہ دونوں چیزیں یا اس طرح کے کوئی اور اکوپمنٹ جو ہے وہ ہمارے کلینک میں موجود ہوگا تو سرویئر جو بھی آئیں گے، سروے کی ٹیم والے، جو معائنہ ٹیم والے، وہ چاہے پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کے ہوں یا وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ہیں، وہ یہ اٹھا کر لے جائیں گے۔ تیسرا سوال جو ڈاکٹر راشد صاحب نے کیا وہ یہ ہے کہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو کلینک کے قیام میں کون کون سے قوانین کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ اس میں سب سے پہلا جو اب قانون ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن نے منیمم سروس ڈیلیوری سٹینڈرڈز بنائے ہیں، ہومیوپیتھک کے کلینک کے جو کم از کم خدمات کے معیار بنائے ہیں، وہ 33 انڈیکیٹرز ہیں، وہ آپ نے اپنے کلینک میں پورے کرنے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے MSDS کو
पूरा करना है, अपने क्लिनिक पे लागू करना है, ताकि वो आपका क्लिनिक जो है वो लाइसेंस भी हासिल कर सके। रजिस्ट्रेशन तो आपने पहले करा ली होगी, तो वो लाइसेंस भी हासिल कर सके अगर आप 33 इंडिकेटर उसके पूरे कर लेते हैं। तो इसके अलावा आपको UAH एक्ट 1965 के बारे में भी पता होना चाहिए कि वो क्या कहता है। उसके रूल्स जो हैं 1980 के जो रूल्स हैं होम्योपैथिक और यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन के, वो भी आपके इल्म में होना चाहिए कि वो क्या कहते हैं। और इसके अलावा पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का जो एक्ट है इसका 2010 का, वो भी आप उसको पढ़ लें, उनकी वेबसाइट पे होता है, मौजूद होगा, वो भी पढ़ लें, वो भी आपके फ़ायदे में है। और दूसरा जो रेगुलेशंस हैं एंटी क्वैकरी की, जो सारा प्रोसेस बताती हैं कि जी किस तरह से दरख्वास्त दी जाती है, किस तरह से उस पर कार्रवाई होती है, किस तरह से सम्मन होता है, किस तरह से उस पर हियरिंग होती है, किस तरह से, ये सारी चीज़ें जो है वो उसकी एंटी क्वैकरी रेगुलेशंस के अंदर मौजूद हैं, ये भी आपको पढ़ लेनी चाहिए। तो तीसरा सवाल है चौथा, किसी होम्योपैथिक डॉक्टर का क्लिनिक सील हो जाए तो उसको डी सील कराने का कानूनी रास्ता क्या इख्तियार करना चाहिए। तो कानूनी रास्ता ये है कि जब वो आते हैं और किसी का क्लिनिक सील करते हैं तो वो उस डॉक्टर को सर्वेयर टीम कोई भी है, वो PHC की है या डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की है, वो एक वो आपको चालान जो है वो देकर जाएगी, उस पर आपके दस्तखत भी होंगे, उस पर उस सर्वेयर के दस्तखत भी होंगे, और वो उसके अंदर बताया जाएगा कि आपका क्लिनिक जो है वो क्यों सील किया जा रहा है। तो जब वो आपको चालान रिसीव हो जाए तो उस चालान को पहली फुर्सत में आप पंजाब हेल्थ केयर कमीशन में जमा कराएं, एक दरख्वास्त जमा कराएं कि जी मेरा क्लिनिक सील हो गया है और ये वजूहात हैं। अगर आप उससे एग्री करते हैं तो वो ठीक है, और अगर नहीं एग्री करते तो बताएं कि जी ये जो है गलत, मेरा क्लिनिक सील हुआ है, लिहाजा इसको खोलने का जो है वो हुक्म जारी किया जाए। तो होता ये है कि वो फिर बारी जो है वो, क्योंकि बैकलॉग बहुत ज़्यादा होता है, रश बहुत ज़्यादा है, तो बारी वो 3 माह 4 माह 5 माह बाद 6 माह भी लग जाते हैं, उसमें आपकी बारी आती है। उसका आसान तरीका ये है कि आप किसी वकील साहब से मशवरा करें, वो हाई कोर्ट से ऑर्डर ले ले या सेशन कोर्ट से जाके वो ऑर्डर ले ले कि जी ये क्लिनिक सील हो गया है मेरा और मुझे मेरा लॉस हो रहा है, तो मुझे ये इसको जल्दी खोलने के अहकामात जो है वो जारी किए जाएं। वो आप उसको हुक्मनामा जारी करें पंजाब हेल्थ केयर कमीशन को, तो वो ऑर्डर जारी कर देता है कोर्ट जो है, और फिर हियरिंग जो है वो 15 दिन के अंदर हो जाती है। आप उसको खुद भी जो है वो फाइट कर सकते हैं, डिफेंड कर सकते हैं। अगर आपने कानून पढ़ा है, आपको रूल्स रेगुलेशंस का पता है, तो आप आके खुद भी वो अपना केस जो है वो डिफेंड कर सकते हैं। अगर तो वो आप उनको सेटिस्फाई करते हैं तो केस जो है वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अगर आप उनको सेटिस्फाई नहीं कर सके तो फिर आप पे वो जुर्माना करते हैं। जुर्माना जब आप पे करेंगे और उसकी रसीद आप जमा कराएंगे तो फिर आपको वो क्लिनिक खोलने का डी सील का वो ऑर्डर जारी करते हैं। इसके अलावा जो है वो 5वां सवाल जो है डॉक्टर राशिद साहब ने पूछा है कि मुआयना टीम में शामिल अक्सर अफराद का होम्योपैथिक डॉक्टर से रवैया मुनासिब ना होने की बहुत ज़्यादा शिकायत आती हैं। नामुनासिब रवैये पर क्या इक़दाम करना चाहिए? देखें, ये अक्सर शिकायत मौसूल होती हैं, लेकिन आम तौर पे ये कहा जाता है, जनरल एक शिकायत कर दी जाती है कि जी उनका रवैया दुरुस्त नहीं है। ऐसा जो है इस पर कार्रवाई नहीं होती। कार्रवाई होती है इस पर कि अगर आपने बताना है कि फ़लाँ क्लिनिक पे फ़लाँ रोज़ फ़लाँ साहब आए थे और उनका ये रवैया था, तो अब तो बहुत सारे लोग फ़ोन रिकॉर्ड कर लेते हैं, बहुत सारे लोग वीडियो बना लेते हैं और बड़े वो उससे वो कर लेते हैं। तो अगर आपके पास कोई सबूत है पर्टिकुलर किसी शख्स का, पर्टिकुलर किसी सर्वेयर का, तो वो उस पर तो कार्रवाई हो सकती है, अदरवाइज़ कार्रवाई नहीं होती। ये मैं इंस्पेक्शन करता रहा हूँ, और जो पुराना स्टाफ था उसमें बड़े सीनियर लोगों के साथ मुझे इत्तेफाक हुआ उनके साथ इंस्पेक्शन करने का। उनमें फ़ौज के रिटायर्ड कर्नल्स भी थे, यहाँ तक कि 2 ब्रिगेडियर्स भी जो है वो इंस्पेक्शन के लिए जाया करते थे, और मुझे उनके साथ भी इंस्पेक्शन करने का मौका मिला है। और बहुत ही पोलाइट तरीके से जो है वो डील किया करते थे होम्योपैथिक डॉक्टर्स को, और कोई ऐसे सवालात नहीं किया करते थे। देखें, जो सर्वेयर है उसकी जो डोमेन है वो ये है कि वो जो 33 इंडिकेटर हैं उनके बारे में सवालात करे कि वो आपने पूरा किए हैं या नहीं किए हैं। उसको कोई इख्तियार नहीं है कि वो एक होम्योपैथिक डॉक्टर की
علمیت کا جو ہے وہ جائزہ لینا شروع کر دے، اس کا امتحان لینا شروع کر دے کہ یہ دوائی کیا کرتی ہے یا یہ دوائی کرتی ہے کیا کرتی ہے، اس دوائی میں اس کا مریض آ جائے تو آپ کیا کریں گے، یہ ایسا کرنے کا قطعاً جو ہے وہ اس کو اختیار نہیں ہے سرویئر کو، اور نہ ہی وہ کر سکتا ہے۔ تو پچھلے دور میں جو ہے جب میں کمیشن کا حصہ تھا، اس وقت جو سی او صاحب تھے ڈاکٹر اجمل صاحب، وہ بڑا سخت ایکشن لیا کرتے تھے۔ انہوں نے چند ایک سرویئرز پر ایکشن بھی لیا اور ایک آدھ کو انہوں نے کمیشن سے اسی بیس پہ نکال بھی دیا۔ تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ اگر شکایت جو ہے وہ اسپیسیفک ہو کسی کے بارے میں، جس سرویئر کا نام دیکھیں، ہوتا یہ ہے کہ انسپیکشن پہ جب آ رہے ہوتے ہیں سرویئر، تو ایک ٹیلی فون کال آفس سے آتی ہے، پہلے آپ کو دفتر سے کال آتی ہے کہ جی ہمارے سرویئر جو ہے فلاں تاریخ سے فلاں تاریخ تک آپ کے پاس آئیں گے۔ وہ 4 یا 5 دنوں کا وقت ہوتا ہے، 1 ہفتے کا ٹائم ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی عذر ہے اس وقت، کہ اگر آپ کوئی شام کو کلینک کرتے ہیں، رات کو کرتے ہیں، تو آپ انہیں اس وقت بتا سکتے ہیں کہ جی میں رات کو کلینک پہ اویلیبل ہوتا ہوں، صبح کو میں جاب کرتا ہوں، یا صبح کو جو بھی آپ کی مصروفیت ہے وہ آپ اس میں بتا سکتے ہیں کہ جی کیا مصروفیت ہے، اور اس میں پھر آپ وہ آپ اپنی وجہ جو ہے وہ بتا سکتے ہیں۔ اور دوسرا پھر جب سرویئر آتا ہے تو وہ بھی آپ کو فون کرتا ہے کہ جی ہم آپ کے پاس انسپیکشن کے لیے جو ہے وہ فلاں تاریخ کو آ رہے ہیں یا فلاں وقت پہ آ رہے ہیں۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ جب انسپیکشن کے لیے نکلتے ہیں، آگے پہنچ جاتے ہیں، تو وہاں پہ واپسی میں ان کو دیر ہو جاتی ہے، اور دیر کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں۔ ایک تو راستہ خراب ہو سکتا ہے، ایک کلینک ڈھونڈنے میں دشواری پیش آ سکتی ہے، کلینک کی انسپیکشن کرنے میں دیر لگ سکتی ہے، گاڑی خراب ہو سکتی ہے۔ تو یہ تھوڑا سا آپ نے ان کے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے کہ ان کو واپسی میں جب وہ آپ کو اگر وقت دیتے ہیں اور انہیں دیر ہو جاتی ہے، تو کائنڈلی ان کے ساتھ یہ تعاون کریں کہ وہ آپ کے کلینک کو بھی وزٹ کرتے جائیں، کیونکہ وہ ایک سائٹ پہ ایک دن میں وزٹ کرتے ہیں، دوسرے روز وہ دوسری سائٹ پہ وزٹ کرتے ہیں، تو ان کے لیے ممکن نہیں ہوتا کہ وہ دوسری سائٹ کو بھی وزٹ کر کے آئیں اور آپ کا جو کلینک رہ گیا ہے اس کو بھی وہ وزٹ کریں۔ تو یہ آپ کو تھوڑی سی ان کے ساتھ جو ہے وہ کوآپریشن کرنا چاہیے کہ اگر آپ کا کلینک وہیں پہ ہے جہاں آپ رہ رہے ہیں، تو پھر آپ ان کو بتا دیجئے کہ آپ جس وقت بھی آئیں گے تو میں حاضر ہوں، میری کلینک کی آپ انسپیکشن جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تو اکثر شکایات جو ہیں وہ اسی معاملے میں ہوتی ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ جی میں نہیں کروا سکتا انسپیکشن، اور وہ ان کا رویہ بھی سخت ہو جاتا ہے، اور پھر جس وقت وہ انسپیکشن پہ آتے ہیں تو پھر اور رویہ ان کا سخت ہوتا ہے۔ تو لہٰذا اگر آپ ایک تو جس وقت آپ کو کال آتی ہے اس وقت بتا دیں کہ جی میری انسپیکشن جو ہے وہ ایوننگ کے ٹائم میں ہونی چاہیے، اور دوسرا اگر آپ سرویئر جب آپ کو فون کرتا ہے تو وہ آپ اپنے پاس اس کا فون نمبر بھی آ جاتا ہے آپ کا، وہ نام بھی آپ کو اپنا بتاتا ہے، اور جب آپ کے کلینک میں وزٹ کرتا ہے تو اس کے پاس کارڈ بھی ہوتا ہے، تو آپ اس کو نوٹ کر سکتے ہیں کہ کون صاحب آپ کے کلینک میں آئے تھے۔ اگر کوئی صاحب پھر بدتمیزی کرتے ہیں تو پھر وہ جو ہے وہ پھر آپ پرٹیکولرلی اسپیسیفک کر کے بتا سکتے ہیں کہ جی یہ صاحب آئے تھے اور انہوں نے یہ بدتمیزی کی۔ اور کوشش یہ کریں کہ آپ یہ جو شکایت ہے یہ اپنے کسی ایسوسیشن کے ذریعے پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن تک پہنچائیں۔ 2 بڑی ایسوسیشن ہیں جن کا رابطہ جو ہے وہ اس میں کمیشن میں رہتا ہے، اور اکثر ان کے جو ہیڈز ہیں وہ آئے ہوئے ہوتے ہیں۔ ایک ایسوسیشن جو ہے وہ HPC ہے، جس کے ہیڈ جو ہیں وہ پنجاب میں یہاں پہ ڈاکٹر امان اللہ بسمل صاحب ہیں، وہ اکثر پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن میں آتے ہیں اور ہومیوپیتھ ڈاکٹرز کی جو کمپلینٹس ہوتی ہیں وہ لے کر آتے ہیں، اور ان کو جو قانونی کمپلینٹس ہوتی ہیں ان کو وہ رفع کرواتے ہیں۔ اور اسی طرح سے سوسائٹی آف ہومیوپیتھس کے جو انچارج ہیں، ان کے جو ہیڈ ہیں ڈاکٹر زبیر قریشی صاحب، وہ بھی اکثر جو ہے وہ آتے ہیں اور جو ہومیوپیتھس کے مسائل ہوتے ہیں وہ لے کر آتے ہیں اور یہاں پہ کمیشن کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں اور ان کی وہ مشکلات جو ہے وہ رفع کروانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کوشش کیجئے کہ اگر کوئی اس طرح کی بات ہے تو وہ آپ اپنی ایسوسیشنز کے ذریعے رابطہ کیجئے، اور انشاءاللہ کارروائی بھی ہوتی ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ اگر ثابت ہو جائے کہ سرویئر نے آپ کے ساتھ جو ہے مس بیہیو کیا ہے، اس کا رویہ اچھا نہیں ہے، وہ انڈیکیٹرز کی بجائے اس نے آپ کا امتحان لینا شروع کر دیا ہے، اور اگر آپ کے پاس کوئی ویڈیو کلپ موجود ہے، کوئی آڈیو کلپ موجود ہے، تو وہ آپ نے اگر اس کے ساتھ پیش کیا ہے تو انشاءاللہ کمیشن جو ہے وہ کارروائی کرے گا، اور کرتا ہے کمیشن ایسی اس میں کارروائی۔ تو یہ 5 سوالات کے جواب تھے، امید ہے وہ آپ کو اس سے آگاہی ہوئی ہوگی، اور اگر اس میں مزید کوئی سوالات ہوں
تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، تو میں ان کے جواب کے لیے بھی حاضر ہوں۔ بہت شکریہ جی، اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔